बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए आपको पता चल सके QC1 इसको हम कहते हैं, हिस्सा अव्वल। इसके अंदर हम नमाज का तर्जुमा कर रहे हैं, नमाज को सीख रहे हैं। तो आज अल्लाह के फजल से हम 10 लेसन पढ़ चुके हैं। 10 लेसन के अंदर हमने 10 सबक के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी जो नमाज है उसको कंप्लीट कवर कर लिया। आज से इंशाल्लाह आज की क्लास में हम कुरान पार्ट को स्टार्ट करेंगे, यानी कि सूरतें जो 6 सूरा की बात हुई थी वो आज इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे। आज हम सूरह इखलास को देखेंगे उसके अहमियत को देखेंगे, उसको देखेंगे। और इसी तरह ही हमने इसम कंप्लीट अपने कर लिए हैं। हरूफ जो हरूफ जार प्रपोजिशंस है, प्रीपोजिशंस है, वो कंप्लीट कर लिए हैं। और आज के सबक में हम फेल माजी जो फेल पढ़ रहे थे उसके अंदर फेल माजी को भी मुकम्मल कर लेंगे इंशाल्लाह, अभी 1 घंटे की क्लास के बाद। जी, आपने सबक की वीडियो यकीनन देखी होगी, लेकिन बहुत कम लोगों ने देखी हुई है। लेकिन कल आज की मैं कोशिश करूंगा आज ही अपलोड करूं, और कल को आपको कल मगरिब के बाद तक आपको ये होमवर्क भी सेंड कर दिया जाएगा। अपने जितने भी होमवर्क हैं उनको कंप्लीट कर लें, वर्क बुक को थोड़ी सी तवज्जो दीजिए, और नेक्स्ट को इंशाल्लाह आपकी रिवीजन हो जाएगी। लेकिन उससे पहले आप खुद से रिवाइज कर लीजिए। जो आपको नहीं आ रहा होगा तो वो कोशिश कीजिएगा, पूछिएगा, क्योंकि साथ ही बिल्कुल 1 हफ्ते के बाद आज ही के दिन आपका क्विज हो रहा होगा। क्विज के अंदर आप किसी जगह से हेल्प नहीं ले सकते। जो आपको होमवर्क मिल रहे हैं उसमें आप जहाँ मर्जी से हेल्प लें, PDF से, बुक से, वर्क बुक से, जो भी आप नोट बनाते हैं, वीडियो से आप हेल्प ले सकते हैं। लेकिन उसके अंदर आपका क्विज होगा, किसी जगह से आप हेल्प नहीं ले सकेंगे। जी इंशाल्लाह। जी ज़रा जल्दी से आप बता दें। जी अद्दौलीन। अच्छा, ये मेरे ख्याल बिल्कुल ठीक है जी। अल फलाह। फलाह क्या जी? कामयाबी। आतीना, ये सवाल थोड़े से ज्यादा हैं, ये आपके रिवीजन के लिए है। आतीना, ये हमने पढ़ा था जी कल। आती और ना दो टुकड़े हैं इसके। दे किसको? हमें। जी आज के सबक में सूरह इखलास उसको देखेंगे। ग्रामर के अंदर फेल माजी, दाराबा, सामिया, आलिमा और आमिला देखेंगे। नुकाते तालीम या शौक बड़ा ज़बरदस्त है। आज के इस सबक में 16 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर 1986 16 वर्ड हैं, और कुरान पाक के अंदर तकरीबन 2000 टाइम आए हुए हैं। अब ग्रेजुअली जितना आप सीखते जा रहे हैं वो उतना ही कम होते जा रहा है। शुरू में आप 10 6 8 10 अल्फाज होते थे, वो कितने ज्यादा होते थे। अब क्योंकि वही रिपीट हो रहे होते हैं थोड़ा सा, तो इसलिए स्पीड थोड़ी सी कम हो गई है फिर भी अभी 1 घंटे के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हम जब सबक नंबर 11 खत्म कर लेंगे हम 131 अल्फाज सीख जाएंगे। उसके बाद हमारे पास तकरीबन 101 अल्फाज रह जाएंगे जो हमने इस कोर्स में सीख लिए। जो कुरान पाक में 30,797 है, तकरीबन 30,800 बार कुरान पाक में आए हैं। 131 वर्ड कुरान पाक में कितने टाइम है? 30,797 बार। तो इस शौक और जज्बे के साथ इसको सीखिए। पहले इसका हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, तारुफ देख लेते हैं सूरह इखलास का। ये इब्तदाई मक्की सूरह है। ये बहुत छोटी है मगर बहुत अहम सूरत है। नमाज में इसको सिर्फ इस नीयत से मत पढ़िए कि ये छोटी सूरत है, बल्कि इसकी अहमियत को सामने रखते हुए पढ़िए। जी, नाम इखलास, यानी जो कोई समझ कर पढ़े और इस पर ईमान लाए तो उसका कीदा क्या होगा? बिल्कुल खालिस हो जाएगा। लोगों के सवाल के जवाब में क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस माबूद की इबादत की तरफ बुलाते थे? जी, इसके अब नुकात देखते हैं। ये सूरा 1/3 कुरान के बराबर है। अबू दर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है?
تو صحابہ کرام کہنے لگے قرآن کا تیسرا حصہ کس طرح پڑھا جا سکتا ہے، کس طرح ممکن ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد قرآن کے تیسرے حصے کے برابر ہے۔ اس صورت کے اس صورت کو آخری دو صورتوں کے ساتھ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار، فجر اور مغرب کے بعد 3 بار پڑھنا بھی سنت ہے۔ یعنی کہ سورہ اخلاص کو سورہ ناس اور سورہ فلق کے ساتھ، سورہ فلق اور سورہ ناس کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہر نماز کے بعد سنت ہے، لیکن فجر میں اور مغرب میں 3 بار پڑھنا یہ سنت ہے۔ ہم کو کس کی عبادت کرنی چاہیے یا معبود کون ہو سکتا ہے؟ تو اس کا بہترین جواب اسی صورت کے اندر ہے۔ جی حضرت پھر چیٹ باکس میں بتا دیجئے توحید کا تصور پیش کرنے کے لیے بہترین صورت کون سی ہے؟ یقیناً ہم سورہ اخلاص پڑھنے جا رہے ہیں تو جواب بھی یہی ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، چلیں جی آپ ذرا چیٹ باکس میں رک جائیں، وہ ہم سورہ کی طرف بڑھ رہے ہیں، اس کو ہم پہلے سن لیتے ہیں پھر انشاءاللہ اس پر دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ جی کل، کل کیا جی؟ کہہ دیجئے، یہ میں آپ کو بتا دوں یہ فعل ہے، امر کا صیغہ ہے، جب امر کے صیغے آئیں گے تو آپ کو یہ پتہ چل جائے گا، کل کہہ دیجئے۔ جی بردر سیف اللہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ بردر سیف اللہ کا ہینڈ ریز ہے، کچھ کہنا چاہ رہے ہیں تو انمیوٹ کر کے کہہ لیجئے، ادروائز ہم آپ آگے بڑھتے ہیں پھر۔ جی کل کہہ دیجئے، ہوا یہ وہ ہوا ہے جو ہم اشارہ کرتے ہیں نا شروع میں، وہ اللہ، اللہ احد ایک ہے، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے۔ کل یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ کہہ دیجئے، یہ والا کل 332 بار قرآن پاک میں آیا ہوا ہے۔ اگر اس کو مزید دیکھیں یہ اس کا ماضی کا صیغہ ہے، کالا اس نے کہا، کالا اس نے کہا، کالو ان سب نے کہا، قلتا آپ نے کہا، قل تو میں نے کہا، قل تم قلنا اور قالت یہ عورت نے کہا۔ ٹھیک ہے جی، یہ دیکھ کالا سے کالو ان سب نے کہا، کالا کالو یہ والا فعل ہے اور اس سے امر بنتا ہے کل، کہہ دیجئے۔ ہوا کا آپ کو مطلب پتہ ہے، اللہ کے پتہ تو آہد، آہد کیا ہے جی؟ ایک، ہم اردو میں بھی اکثر ورڈ یہ بولتے ہیں واحد، آہد وغیرہ، آہد کیا ہے جی؟ ایک، اکیلا، ایک کے معنی یہ بھی لفظ صرف اللہ کے لیے استعمال ہوا ہے۔ ہم اس کو دیکھتے ہیں، ذرا غور سے سنیے گا، غور کیجئے گا اس بات کو، ذات میں اللہ تعالیٰ ذات میں ایک ہے، اللہ ایک ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی ماں نہیں، کوئی باپ نہیں، کوئی بیٹا نہیں، کوئی بیٹی نہیں، کوئی نہیں ہے۔ صفات میں وہ اللہ ایک ہے، اللہ اپنی صفات میں ایک ہے، یعنی اس کی صفات والا کوئی نہیں ہے۔ مثلا کوئی غیب کو نہیں جانتا، کوئی اس جیسا سن نہیں سکتا، کوئی اس جیسا دیکھ نہیں سکتا، کوئی مدد نہیں کر سکتا، وغیرہ وغیرہ۔ جی اسی طرح حقوق میں اللہ ایک ہے، پوجا، پرستش اور عبادت صرف اللہ کا حق ہے، رکوع، سجدہ، دعا وغیرہ صرف اللہ ہی کو کرنی چاہیے۔ اختیارات میں بھی اللہ ایک ہے، اللہ کے اختیارات میں کوئی شریک نہیں ہے، یعنی جب اس نے کہا کہ شراب حرام ہے تو کوئی اس کو حلال نہیں کر سکتا، کسی چیز کے حلال حرام کا قانون بنانے میں اور موت و حیات کے فیصلے وغیرہ میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے۔ تو جائزہ لیجئے کہ اللہ ہی صرف بندگی کا مستحق ہے، لیکن کتنی بار ہم نے نفس کی بندگی کی ہے اور کتنی بار ہم نے شیطان کی اطاعت کی ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ میں صرف اور صرف اسی کی عبادت کی توفیق دے، نفس کی بندگی اور شیطان کی اطاعت سے نکلے کے منصوبہ بنائیے اور اس طرح صرف اللہ کی بندگی کرنے کے لیے اور توحید پر جمے رہنے کے لیے پلان بنائیے اور توفیق کی دعا کرتے رہیے۔ کل یعنی تبلیغ کیجیے، ہمیں بھی تبلیغ کرنی ہے، حکمت سے، بہترین انداز سے کرنا، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا، انہوں نے کر کے دکھایا۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے۔ 30 سیکنڈ آپ کے ہیں۔ کل
کہہ دیجئے ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے۔ جی اب ذرا چیٹ باکس میں کوشش کیجئے گا سب لوگ پارٹیسپیٹ کریں تاکہ آپ کی اچھی طرح تیاری ہو جائے۔ جی توحید کے اہم پہلو۔ جی کیا جواب ہو سکتا ہے اس کا؟ جی شمیلہ سسٹر ایمان بالکل صحیح فرما رہے ہیں جی، آل یہ سارے کے سارے یہ چار کی چار صفات ہونی چاہیے جی۔ محمد ملید ٹیکنالوجی بالکل ٹھیک ہے جی۔ اگر میں شیطان کے سنتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا کرتا ہوں میں؟ جی اب سوال چینج ہو چکا ہے۔ محمد آصف، سسٹر روبینہ، خالدہ، نوشین، ایمن، شندانہ، نزت بالکل ٹھیک ہے جی، شیطان کی بات کرتا ہوں۔ چلیں جی اب چیٹ باکس میں تھوڑی دیر کے لیے رک جائیے، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ کیا جی؟ بے نیاز ہے۔ صمد کا میننگز پتا ہے آپ کو؟ بے نیاز۔ بے نیاز سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ ہم سب کس کے؟ اللہ کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ یعنی سب اس کے محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اللہ سمد بے نیاز ہے، یعنی کہ اللہ بے نیاز ہے، یعنی اس کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو نہ نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ وہ تھکتا ہے، اور نہ اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے۔ تصور کیجئے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کروڑوں انسانوں اور بے شمار مخلوقات کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے، اور اس طرح اللہ کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو پڑھیے۔ یہ دعا بھی کر سکتے ہیں کہ اے اللہ تو میری ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے، آگے بھی کر۔ اے اللہ مجھے تو اپنا محتاج بنا، کسی کا محتاج نہ بنے۔ یہ دعا ہمیشہ کیجیے گا کہ اللہ صرف اپنا ہی محتاج کرے، کسی کا محتاج نہ کرے۔ اس تصور، یہ ساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ جی ذرا چیٹ باکس میں اس کا میننگز بتا دیں۔ ابھی بات گزری ہے جی، بردر محمد آصف، شمیلہ عرفان، ایمن خان، سسٹر خالدہ منظور، مشین بلال، انیلا، وسیم بردر، اتنی سپیڈ سے ماشاءاللہ، طیبہ رحمان، مہرین، ذکا اللہ، جی بالکل ٹھیک ہے جی، بے نیاز۔ بس ایک ہی تھا، باقی اس میں تو کوئی میننگ اللہ، تو آپ کو سب کو میننگز پتہ ہے۔ چلیں اب پھر چیٹ باکس میں ذرا تھوڑی دیر کے لیے رکیے، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ لم یلد ولم یولد، اچھا اس کا نا یہ 100% سوال آتا ہوتا ہے اس میں سے، اس میں آپ نے کنفیوز نہیں ہونا، ٹھیک ہے جی۔ لم یالد ہے اور آگے کیا جی؟ یولد ہے۔ نہ اس نے کسی کو جنا، ولم اور نہ وہ جنا گیا۔ لم کا مطلب ہوتا ہے ڈیڈ ناٹ، ایک ہوتا ہے ورڈ ہوتا ہے لن، اس کا ہوتا ہے ول ناٹ۔ ڈیڈ ناٹ ماضی کی بات ہو رہی ہے، لن جو ہے مستقبل کی بات ہو رہی ہے۔ یہ دونوں جو ورڈ ہیں یہ 348 ٹائم آئے ہوئے قرآن، اور یہ لن والا 106 ٹائم آئے، اور یہ آگے جا کے بہت زیادہ تبدیلیاں کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ انشاءاللہ نیکسٹ لیول پہ جائیں گے تو اس کا بہت زیادہ یوز آ جائے گا جی۔ لم یا لد، نہیں اس نے جنا، اس نے جنا، جیسے والد، والدہ، والدین، اولاد، ولادت، میلاد، ٹھیک ہے جی۔ ولم یولد اور نہ ہی وہ جنا گیا، ٹھیک ہے جی، نہ وہ جنا گیا ہے۔ یالد اس نے جنا، یہ ایکٹیو وائز ہے، ایکٹیو وائز، اور یولد وہ جنا گیا، یہ پیسیو وائز ہے۔ یالد اس نے جنا، یولد وہ جنا گیا، یہ ذرا ذہن کے اندر رکھیے گا، یہ دونوں کنفیوز ہوتے ہیں۔
جی اب اس میں کیا ہے، نہ تو اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد، نہ اس کی ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے۔ جب انسان تھک جاتا ہے تو بچے اس کا دل بہلاتے ہیں، جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچے اس کا کیا بنتے ہیں؟ سہارا بنتے ہیں، جب انسان مر جاتا ہے تو بچے اس کا کام اور نام جاری رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کی سب کمزوریوں سے پاک ہے، وہ تھکتا نہیں ہے، وہ بور نہیں ہوتا، اور نہ وہ بوڑھا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اس لیے اس کا کوئی باپ نہیں، کوئی ماں نہیں، وہ ہمیشہ رہے گا، اس لیے اس کو اولاد کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اس آیت کو پڑھتے ہوئے اس پیغام کو 150 عیسائیوں تک پہنچانے کی ذمہ داری کو محسوس کیجیے، جو یہ غلط عقیدہ رکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں۔ قرآن پاک نے واضح کہہ دیا اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ ماں ہے، کوئی نہیں ہے۔ تو یہ جو عیسائی لوگ کہتے ہیں تو اس کو کیجئے، نفی کیجئے کہ اللہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، تو یہ اس کو نفی کرتے ہیں۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجئے۔ لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا۔ جی اب ذرا چیٹ باکس میں اسی کے متعلق تھوڑے 2-3 سوال ہیں۔ لم یلد کے میننگز کیا ہیں جی؟ ذرا چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے لکھیے گا جی۔ اس نے نہیں جنا، بالکل سسٹر رخسانہ کہہ رہی جی، محمد منیر، شاندانہ، نصرت، طیبہ رحمان، محمد آصف، ٹیکنو، روبینہ، خالدہ منظور، سمیع اللہ، ہما، رم شاتیق، بالکل ٹھیک ہے جی۔ چلیں جی بھائی آگے۔ اس نے پیدا نہیں کیا، یہ بھی تو آ سکتا ہے نا؟ جی جی ایک ہی بات ہے نا، ایکچولی ہم نے پیدا کا ورڈ جو لد ہے نا، یہ جنا گیا کی بات میں آ رہا ہے نا، جنا ہم گیا نے ہے، تو وہ اس تو کو بات صحیح ہے، ورڈ بائی لیکن ورڈ۔ ویسے ایک ہی بات۔ جی وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، جی با لم اور نہیں یکن ہے۔ کسی کو کوئی اعتراض ہے یکون کے میننگز پہ؟ کسی کو کیا ہے آئیڈیا ہے؟ جی بھائی، کن کا مفہوم ہم بہت سی جگہوں پہ آتے ہیں، ہو جا، ٹھیک ہے نا؟ یہاں جی پہ یکن ہے، تو ذرا اسے کلیئر کر دیں۔ بیسیکلی اس کا جو فرسٹ جس طرح ہم کہتے ہیں نا، یہ کیا ہے؟ فعل ہے، کانا، کانا سے نا، کانا یکون کن، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے اس کا میننگز ہوگا تھا، یہ اپنے نیکسٹ لیول پہ انشاءاللہ پڑھیں گے۔ نیکسٹ لیول اس کا میننگز ہوتا ہے تھا، لیکن یہاں پہ ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے نام اس کے لیے ہے آ رہا ہے، ورنہ اس کا میننگز تھا۔ اب ہم اللہ کو نہیں کہہ سکتے وہ تھا، وہ نہیں تھا، یہ جو تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ اس کا میننگز تھا، لیکن یہاں اس لیے ہم ہے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اس کا نام ہے آئے گا۔ اسی طرح احد آ رہا ہے، احد کا میننگز ابھی آپ نے پڑھا ہے ایک، یہاں پہ کوئی، کوئی کا مطلب کہ وہ ایک ہی ہے، کوئی اور نہیں ہے۔ لیکن اب بھی آپ 2 میننگز اس لیول پہ یاد رکھیے گا احد کے، کہ وہ ایک، اور دوسرا میننگز آپ نے یاد رکھنا ہے کوئی، یہ آپ سے پوچھا بھی جائے گا کہ 2 میننگز۔ لیکن جب آپ نیکسٹ لیول پہ جائیں گے، کوئی فریز دیکھیں تو یعنی کہ اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے، وہ ایک ہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھوڑا سا آپ نیکسٹ لیول پہ جائیں گے، تھوڑا سا آپ کو اس کو ہو جائے گا۔ میرا خیال تھا کہ کسی کو شاید اس میں کوئی میننگز پتا ہو تھا کا نا، تو اس لیے میں نے تو بیسیکلی پوچھا تھا جی۔ اس کا، اس کے لیے، لاہو، یہ والا لاہو، اس کا، اس کے لیے، مثال لکم دینکم ولی دین، یہ ہم نے یاد رکھی ہوئی ہے۔ آگے کفو، کفو ون، ہمسر برابری۔ اچھا اب یہاں پہ کوئی بتا دے گا مجھے کیا ہے یہ؟ اس سمے فعل ہے، حرف ہے، کیا ہے یہ؟ سر اسم ہے۔ اس سمے کیا لگے ہوئے؟ 2 زبر لگے ہوئے نا، دو پیش ہے، سوری زبر ہے۔ اچھا یہ اکثر سوال آیا ہوتا ہے یہ کفو ون والا،
ٹھیک ہے، یہ اس سمے فعل ہے. اب آپ کو پہچان ہو جانی چاہیے. اب اس کے سارے آئے گا کہ اس سمے یہ فعل ہے، حرف ہے. اور مڈ کوئز کے اندر بہت زیادہ آتے ہیں. یہ کفون آپ نے اس وقت ذہن میں رکھ لینا ہے کہ تو اس سمے. اس وقت آپ کہتے ہیں نہیں یہ تو لگتا ہے فعل ہے. جی. اب کفون کا جو میننگز ہے، ہمسر، برابری، یا آپ یہاں سے بھی یاد کر رکھ سکتے ہیں. رشتہ طے کرتے وقت کفو کا خیال رکھیے، یعنی کہ برابری. لڑکی کا خاندان، لڑکے کا خاندان، کوشش کیجئے برابر ہو. اگر کوئی ایک طرف بھی مسئلہ ہوا تو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. آہد کوئی. قل هو اللہ احد ایک، صرف اللہ کے لیے. کوئی نفی کے میننگز میں ہے وہ اللہ ایک ہی ہے تو یہاں پہ نفی. لیکن یہ آپ نے فی الحال اگر پوچھا جائے گا تو آپ کو یہ دو میننگز پتا ہونے چاہیے. ایک یہ ہے اس کا، اور دوسرا ایک ہے، اور دوسرا کوئی. جی. اب دل میں اس عظمت ایسے چھپائے کہ کوئی بھی دور تک نظری نہ آئے، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ حقوق میں، اور نہ اختیارات میں. یہ چار خوبیاں جو ہیں یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں. ذات، صفات، حقوق، اختیارات. اختیارات کی جگہ پہ طاقت کا ورڈ بھی آ سکتا ہے. کیا میرے ذہن میں کوئی اور بھی ہے جس سے میں ڈرتا ہوں؟ کسی اور سے امید ہے، کسی اور کو طاقتور سمجھتا ہوں. ہم نے کیا کرنی ہے؟ دعا. اے اللہ تو میرے لیے کافی ہو جا، یعنی میری حفاظت کر اور میری ضرورتوں کو پورا کر دے. جی. یہاں تک کہ کمپلیٹ ہوتی ہے. اب اس سے آگے تھوڑا سا ایک واقعہ آپ سے شیئر کرتے ہیں. محبت سے بار بار پڑھیے. ایک صحابی نماز کی ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے. پھر کوئی اور سورت. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا وہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ مجھے سورت سے بہت محبت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورت سے تمہاری محبت نے تمہیں کیا کر دیا؟ جنت میں داخل کر دیا. نوٹ کیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت سے محبت کا ذکر کیا، نہ کہ بار بار پڑھنے کا. تو ہم کو اس سورت سے محبت پیدا کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے. یہ محبت کس طرح آئے گی؟ جی آپ کو مشورہ دیتے ہیں. جی. اگر کسی شخص سے آپ کی پہلی ملاقات ہو، انٹروڈکشن ہو، تعارف شروع ہو، اور اس کے رشتہ دار کوئی ریلیٹیو، کوئی وزیر ہو، کوئی مشہور کھلاڑی ہو، کوئی بہت بڑا آفیسر ہو، کوئی بہت بڑا تاجر ہو، تو وہ کسی نہ کسی بہانے سے آپ کا اس کا ذکر ضرور کرے گا. اور وہ بھی خوشی اور محبت سے کہ میرے چچا، میرے خالو، میرے تایا، میرا کزن کیا ہے جی؟ وزیر ہے. میرے فلاں بھائی جو ہیں وہ بہت بڑے افیسر ہیں. تو یاد رکھیے کہ اللہ تو ہمارا خالق ہے، اللہ ہمارا رازق ہے، رب ہے، ہماری پرورش کرنے والا ہے، اور سب سے بڑھ کر محسن ہے. وہ ہم کو مسلسل دیتا چلا آ رہا ہے. وہ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. پھر کیوں نہ ہم اس کا ذکر بار بار کریں، اور محبت سے کریں، پیار سے کریں. وہ بھی اس طرح جس طرح اللہ نے سکھایا سورہ اخلاص کے اندر. وَلَمْ يَكُنْ اللَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اس کے جیسا معاف کرنے والا کوئی نہیں، اس کے جیسا دینے والا کوئی نہیں، اس کے جیسا ہر ضرورت کو محبت سے خیال رکھنے والا کوئی نہیں. اللہ کے 99 نام ہے، ہر صفت میں اس کے جیسا کوئی نہیں ہے، نہ تھا، نہ ہے، اور نہ ہوگا. شرک کی اور دوسرے گمراہیوں کی گندگی اور گمراہی پر غور کیجئے، اور اللہ کا شکر کیجئے کہ اس نے صاف، پاک اور سچی بات ہم تک پہنچا دی کہ اس کائنات کا مالک کون ہے، کیسا ہے، اور وہ ہم سے کیا چاہتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ مجھے یہ پیغام نہ ملتا تو میں خیالات کی گندگی اور گمراہی کے ڈیروں میں لڑتا رہتا، یہ ہمیشہ پریشان رہتا ہوں. اس لیے کوشش کیجئے کہ توحید کی اس صورت کو پڑھتے وقت آپ کا جو دل ہے نا، دل شوق، محبت اور عظمت سے بھرا رہے. اس ایک اللہ کے پیغام کو پھیلانے کا پلان بنائیے، اور اس تصور، احساس، دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجیے. وَلَمْ يَكُنْ اللَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اور نہیں ہے اس کا ہمسر کوئی. جی.
اب ذرا چیٹ باکس میں ذرا کوشش کیجئے، نماز میں کیوں پڑھتے ہیں آپ؟ اچھا ایک سوال یہاں پہ میرا رہ ہی گیا آپ سے، چلیں ابھی کر لیتے ہیں۔ جی بالکل ٹھیک ہے، یہ چھوٹی صورت سے عقیدہ خالص ہوتا ہے، یہ آسان صورت ہے، ایک تہائی قرآن کے برابر ہے۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ احد کے دو میننگز، احد کے دو میننگز۔ سسٹر نیلا، سسٹر طیبہ، کوثر خان، ماشاءاللہ شاندانہ، طیبہ رحمان، محمد آصف، اچھا جس کا نام نہیں میں بول سکتا، میں معذرت چاہتا ہوں، میں ناہل خان، نام اتنی سپیڈ سے آ جاتے ہیں۔ بالکل سی ہے جی، ایک اور کوئی جی کفون کا ترجمہ۔ دو، ایک سے زائد ہے، ایک کے ساتھ کوئی اور بھی ہے، یہ ماشاءاللہ کون ہے؟ ایمن خان، بالکل ٹھیک ہے جی، اے اور سی۔ ولم یکن کتنے الفاظ ہیں؟ واو، لم، یکن، بالکل ٹھیک ہے جی، سی، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ سورہ اخلاص کی محبت نے ایک صحابی کو کیا کیا؟ جواب، ہر قدم پڑھنے پر 12 جنت میں داخل کر دیا، مجھے حدیث یاد نہیں۔ جی بی اور سی ہیں جی، بالکل ٹھیک ہے۔ چلے ٹھیک ہو گیا جی، یہاں پہ ہمارا فنش ہو رہا ہے۔ ذرا چیٹ باکس میں بتائیں کہ آپ کو کس سورہ سے محبت ہے جس کو آپ بہت زیادہ پڑھتے ہیں؟ چیٹ باکس میں کریں یا بول کے بتا دیں۔ دیکھو کسی کو سورہ یاسین سے ہے، کسی کو سورہ رحمان سے ہو سکتی ہے، کسی کو سورہ فلق سے ہو سکتی ہے، کسی کو سورہ ناس سے ہو سکتی ہے۔ جی میں کوثر ہوں، مجھے یہ سورت اخلاص اور سورہ بقرہ کے آخری 2 آیات۔ ماشاءاللہ۔ سورہ بقرہ والا کا جا وہ والی، اچھا سورہ بقرہ، ٹھیک ہو گیا جی۔ چلے جزاک اللہ جی۔ سسٹر شمیلہ عرفان کچھ کہنا چاہ رہی ہے؟ اخلاص، سورہ السلام علیکم رحمان۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر مجھے میں دن میں تقریباً 25 صورتیں ہیں جن کا میں روزانہ کرتی ہوں، اور مجھے سورہ اخلاص، سورہ مزمل، سورہ ملک، ساری صورتیں سب سے محبت ہے، پھر میں کس کا نام لوں؟ جزاک اللہ جی، پورے قرآن سے محبت ہونی چاہیے۔ چلیں جزاک اللہ جی۔ اچھا یہ آپ کے سامنے اب ہم یہ میں نے شیئر، جی عائشہ جاوید کچھ کہنا چاہ رہی ہے؟ نہیں کہنا چاہ رہی جی۔ بردر محمد عثمان کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ السلام علیکم وعلیکم۔ استاد، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ ورک بک کس کو چیک کروانی؟ اچھا میں آپ کو نام بھجوا دیتا ہوں، بردرز کے نام، سسٹرز کے تو بھجوائے تھے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں جی، ٹھیک ہے، میں میسج کر دوں گا آپ کو، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ کے فرسٹ جس وقت ہماری کلاس ہوئی تھی، میں نے بتایا تھا آپ کو کہ ہماری یہاں سے دیکھیں 25 کو ہمارا سٹارٹ ہوا تھا، اور الحمدللہ آج 30 تاریخ کو ہم لیسن 11 پہ پہنچ گئے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب ہمارا نیکسٹ 5/2 کو ہماری کوئز کی اوریٹیشن ہوگی، ریویژن ہوگی، اور ہمارا کوئز ہوگا 6/2 کو، نیکسٹ ٹیوزڈے، منگل والے دن مڈ کوئز ہوگا۔ یہ یاد رکھیے گا، لیسن نمبر 1 سے لے کے 11 تک کمپلیٹ، یعنی کہ جتنا ہم پڑھ چکے ہیں وہاں تک آپ کا کوئز ہوگا۔ کوئز کے اندر آپ کسی جگہ سے ہیلپ نہیں لے سکتے، ہوم ورک جتنے بھی آپ کو بھجوائے گئے ہیں آپ کو بار بار کہا گیا ہے کہ ویڈیو دیکھیں، پی ڈی ایف سلائڈس کو دیکھ لیں، بک سے مدد لے لیں، ورک بک سے مدد لے لیں، جہاں کہیں سے بھی لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ بک بھی آپ کو دکھائی گئی ہے تاکہ آپ کے نمبر زیادہ سے زیادہ آ جائیں، لیکن مڈ کوئز اور فائنل کوئز اس کے اندر آپ ہیلپ نہیں لے سکتے۔ اور انشاءاللہ مڈ کے بعد ہماری 3 کلاسیں، یہ منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، پیر، منگل، بدھ، 3 دن ہوا کریں گی، یہ 3 کلاسیں ہوں گی انشاءاللہ، تو ہم اس کو فنش کر جائیں گے کیونکہ آگے رمضان آ رہا ہے۔ یہ شیڈول آپ کو پہلے دن ہی ہم نے شیئر کر دیا تھا، اس لیے ہم نے اس کے اندر وینسڈے کا ذکر بھی کیا ہوا تھا۔ بیسیکلی 2 دن کلاسیں ہونی تھی، لیکن آگے رمضان کی وجہ سے ہم نے اس کو فاسٹ ٹریک پہ کیا ہوا، 3 کلاسیں کر دی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی یہ تھوڑا سا آگے پھر یہ سلائیڈ آ رہی ہے، امپورٹنٹ نوٹس، یہ دیکھیں منڈے فروری 5 کو انشاءاللہ ریویژن ہوگی آپ کی 8:40 لے کے 9:40 تک،
اور क्विज के बारे में आपको थोड़ा सा बता दिया जाएगा 9:40 से लेकर 10 बजे तक। 20 मिनट के अंदर अंदर कोशिश करेंगे, आपके सवालात भी ले लेंगे और इसके अंदर आपको क्विज के मुतालिक बता दिया जाएगा। मिड क्विज होगा आपका ट्यूसडे 6 फरवरी को आपका मिड क्विज होगा। उसका टाइम होगा रात 8 बजे से लेकर 10 बजे तक। अगर किसी को इशू है, जो फॉरेन से बाहर से पाकिस्तान के बाहर के लोग हैं, तो मुझे टाइम बता दे, तो मैं उनको कोशिश करूंगा कुछ ना कुछ टाइम रिलैक्स कर दे। पहले थोड़ा सा कर लेंगे, 10 बजे तो बहरहाल आपका बंद कर दिया जाएगा। ये आपको वैसे नहीं होगा जैसे होमवर्क है, होगा वैसे ही जैसे होमवर्क है, लेकिन उसमें ओपन होता है। अभी तक सारे होमवर्क ओपन है, लेकिन ये 8 बजे खुलेगा, 10 बजे बंद हो जाएगा। उसके बाद आप इसको सॉल्व नहीं कर सकेंगे। जी, अब बी पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। सबक भी आप पढ़ रहे हैं ग्रामर के अंदर हम फेले माजी पढ़ रहे हैं। आज हम इंशाल्लाह इसमें दाराबाद, सामिया, आलिमा, अमीला देखेंगे। जी, थोड़ा सा मुस्कुरा दीजिए, हैंड रेज कीजिए और इस पर वाइज कीजिए। जी, सिस्टर शमीला इरफान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह। ब्रदर मोहम्मद आसिफ। जी, अल्फाज कलमे की कितनी किस्में हैं? स्लाइड से देख के। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इस्म, फेल, हर्फ। इस्म किसी का नाम, किताब, मक्का या सिर्फ मुस्लिम, मोमिन वगैरह। और इस्म के अलिफ, लाम, पेश, डबल जबर, ठीक है, कोई बात नहीं, जी चलें। दो जी जी, पेश, दो जबर, दो जेर आ दो जबर, सकती है। जी जी, वा नून, जे नून, अलिफ ते। फेल बिल्कुल, जिससे काम के होने या करने का पता चले, फतहा या मालूम। हर्फ जो इसमों और फेलों को मिलाए, बे, लाम, ले, मिन, फी, इन। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा जी, अब ये दोबारा स्लाइड्स आपको दिखाई जा रही है। इसम या हरूफ, या आपने पढ़े थे किताबुहु, किताबुहुम, किताबुका, किताबी, किताबुकुम, किताबुना, किताबुहा। इसी तरह आपने पढ़ा था मिनहु, मिनहुम, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना। अब हमने फेले माजी पढ़ रहे हैं, वो भी सेम इसी तरह, इशारे उसी तरह ही। फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना, फालत। ठीक है जी। फेल क्या है जी? वर्ब। ये इसलिए कि बाज बच्चे बैठे तो उनको उर्दू का पता भी नहीं होता। उनको कहें जी हाँ जी फलां कितने होते हैं, मतलब 66 कितने होते हैं, नहीं पता होगा। 79 कितने होंगे, नहीं पता। कोशिश मैं करता हूँ कि साथ साथ थोड़ा सा उसके अंदर वो इंग्लिश का टच दे दूं। फेल वर्ब किस अरबी में? फेल 3 हरूफ, 3 लेटर से बनते हैं, जैसे फा, अनम, फतहा, नसरा, दरबा। फेल की 3 ही किस्में हैं, बाकी हम बहुत ज्यादा पढ़ते रहे हैं। इंग्लिश के अंदर मेरे ख्याल 12 टेंसेस थे। फेल माजी जो हो गया, जो काम हो गया, क्योंकि कुरान पाक के अंदर जो काम हो चुके हैं, जो किस्से कहानियां हो चुकी हैं। तो दूसरा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना, और आने वाली उन्होंने फ्यूचर की बात की हुई है। ठीक है जी। फिर अल्लाह ताला कुछ कामों के लिए हमें हुक्म दे रहे हैं, ये कर लो, ये कर लो। ठीक है जी। हुक्म देना, गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना, तो ये 3 चीजें इसके अंदर। फेल माजी, फेल मुदारे, फेल अमर, व नहीं भी इसको कहते हैं। फेल माजी जो हो गया, जो काम गुजर चुका है। मैंने कल भी एग्जांपल दी थी, आप रोड पे खड़े हुए हैं, देख रहे हैं गाड़ी जा चुकी है, बैक पे उसकी बैक नजर आ रही है, क्यों? वो जा चुकी है, तो पीछे से क्या जो आपको बैक नजर आ रही है, इसमें तब्दीली भी एंड में हो रही होती है। फाला उसने किया, फालून सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, फालत उस औरत ने किया। हमारी सिस्टर ने आज भी बड़ी अच्छी रिवीजन करवाई है, कल भी सिस्टर ने बड़ी अच्छी करवाई थी, और मेरा ख्याल है कि आपके लिए बहुत ईजी हो गया होगा। जी, सिस्टर नुज़रत यास्मीन रिवाइज कर दे। अस्सलाम वालेकुम। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतुम मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, फ़अलत उस औरत ने किया। जज़ाकल्लाह। जी, सिस्टर रुखसाना, मैं आपसे सवाल करना चाहूँ, हल फ़अला, नाम फाला, हल फ़अलू,
नाम फालू, हल फालता, नाम फालतू, हल फालतुम, नाम फालना। जज़ाकल्लाह। जी, इसके साथ आपको पता है हम खैर का लफ्ज भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। खैरुन असल लफ्ज है, तो ऑब्जेक्ट के तौर पे हमने क्या कहना है, खैरन। जी सिस्टर, अच्छा शमीला, ये शुमाइला शफीक। हल फ़अला खैरन, नअम फ़अल खैरन, हल फ़अलू खैरन, नअम फ़अलु खैरन, हल फ़अलता खैरन, नअम फ़अलतु खैरन, हल फ़अलतुम, सॉरी, हल फ़अलतुम खैरन। नअम फ़अलना खैरन। जज़ाकल्लाह। जी, पिछले असबाक जरा चैट बॉक्स को जरा स्पीड से लिख लें। कितना, जी, मन फ़अला, ये मेरा ख्याल है उसमें भी कहीं देखा था मैंने, वर्क बुक में भी। मन फ़अला, जी बिल्कुल है। मन, उसने किया। जो सी लिख रहे हैं ना, सी, सिस्टर रुखसाना का एंड में नाम आया हुआ है। मुझे बताएं, कर रहा है, ये तो माजी की बात है। फाला, फाला उसने किया। मन को थोड़ा सा हम चेंज भी कर लेते हैं, किसने किया, कौन, कौन, कौन ने किया, लिखा जा सकता है इसको। ठीक है, चले। फाला माजी का सीगा है, कर रहा है अमर का सी, उसका मदारे का होगा। जी, जाल अल्लाह, जाला उसने बनाया, हुआ आ रहा है। चले, अब ये मुझे आज मेरे ख्याल बता देना चाहिए आपको, ये भी ठीक है। ये बिल्कुल ठीक है, ये आज मैं बता देता हूँ जी। जो अल्लाह वाला ये जो सीगा आ रहा है ना, जाला उसने बनाया, लेकिन अल्लाह, जब हु आ का जिक्र आ जाएगा या दो पेश आ जाएंगी तो वो क्या बन जाएगा, फाइल बनेगा। अगर मैं वापस आता हूँ थोड़ा सा, ये मुझे खैर इसमें यहाँ पे बताता हूँ। देखिए, हर लफ्ज की असल हालत मैंने क्या बताई है जी, खैरुन। जब खैरुन का जिक्र आएगा तो ये फाइल बन जाएगा, फाइल होगा। अगर खैरन होगा तो वो ऑब्जेक्ट होगा, उसने किया खैर का काम। अगर यहाँ मैं नाम लगा दूं, कुछ साथ कर देता हूँ, ये पीछे जैद आ रहा था, जैदुन, अगर यहाँ पे कर दूं जैदुन, ये हल फाला जैदुन, तो इसका आ जाएगा जैद, क्या ये जैद ने किया। और नाम फाला खैरुन, जी हाँ ये जैद ने किया। जब दो पेश आ रही होंगी तो ने और को का चक्कर आ जाएगा। ठीक है, तो ये मेरा ख्याल है कि नेक्स्ट जब हम उसके बाद आएंगे मिड के बाद, तो ये आपको इसको इंशाल्लाह हम क्लियर कर देंगे। तो क्योंकि यहाँ पे आ रहा है जाल अल्लाह, जब हूँ या वो आएगा, दो पेश आएंगी, तो अल्लाह ने बनाया, ये फाइल बन जाएगा। ये भी कंफ्यूज ना, वैसे मिड उसके बाद आएगा इंशाल्लाह। खलक़स समावात, अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह ने पैदा किए समावात। अच्छा, ये चैट बॉक्स, जी रुक गए हैं लगता है। जी, अब लिखना शुरू है जी, कोसर सिस्टर रुखसाना शाहीन सी। पहला है, अल्लाह ने पैदा किया आसमान, एक, ये समावात है, जमा है। ठीक है जी, चलें, ये आज का सबक। दराबा समया अमिला, चैट बुक्स में, चैट बॉक्स को थोड़ी देर के लिए रोक दें। जी, दराबा मारना, दराबा का मतलब उसने मारा, दरब को कहेंगे तो मारना, दराबा मसलन उसने मिसाल बयान की, या आगे कुछ चेंजिंग नहीं है। दराबा उसने मारा, दरबून सबने मारा, दरबता आपने मारा, दरब तू मैंने मारा, दरब तुम आप सबने मारा, दरब ना हम सब ने मारा, दराबत उस औरत ने मारा। जी, कहाँ तक हम पहुंचे थे, शायद ब्रदर वसीम हसन जी, जरा लाउडली मेरा ब्रदर जी। दराबा उसने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दराबत आपने मारा, दराबत तू
میں نے مارا ضربتا ضربتم ضربتا اس آپ نے مارا ضرب ضربتم عورت کو آ جائے گا جی ضربتا آپ نے مارا ضربتو میں نے مارا ضربتم آپ سب نے مارا ضربنا ہم سب نے مارا ضربت اس عورت نے مارا جزاک اللہ جی میری بہن ہے جی ایمن خان جی سسٹر جی غوربا اس نے مارا غوربو ان سب نے مارا غوربت آپ نے مارا غوربتا ضربتا آپ تا نے یہ مارا غوربتو میں نے مارا غوربتم آپ سب نے مارا غوربنا ہم سب نے مارا غوربت اس عورت نے مارا جزاک اللہ طیبہ رحمان میرا لانگ لیو سے ہی ہے واپس جی سسٹر طیبہ ضربا اس نے مارا ضربو ان سب نے مارا ضربت آپ نے مارا ضربتا یہ کیوں ضربتو مکس کر رہے ہیں میرے بچے ضربتا آپ نے مارا ضربتا آپ نے مارا ضربتو میں نے مارا ضربتم آپ سب نے مارا ضربنا ہم سب نے مارا ضرب اس عورت نے مارا ضربت کل کہاں تھی آپ کل چھٹی پہ تھی نہیں میں نے کلاس لی تھی اچھا چلیں پھر میں نے جی سسٹر شاندانہ یہ ابھی تک کلیئر نہیں ہوا ابھی تھوڑا کلیئر ہو جائے پھر آگے بڑھتے ہیں جی سسٹر شاندانہ امید آپ یہ صحیح پڑھ لیں جی دربا اس نے مارا دربو ان سب نے مارا دربتا آپ نے مارا دربتو میں نے مارا دربتو آپ سب نے مارا دربنا ہم سب نے مارا دربتا اس عورت نے مارا دربت اب وہ ادھر کر دیا بے دربت عورت اس عورت کو عورت ذہن میں رکھنا دربت اس عورت نے مارا چلیں ٹھیک ہو گیا جی مارنا اچھی بات نہیں ہے مارا نہ کریں حل جی سسٹر ہے جی کوثر خان اور سسٹر شاندانہ آپ کروا دیں جی حل دربا سسٹر کوثر خان جی هل ضرب ما دربا هل ضربوا ما دربو هل ضربت ما دربتو هل ضربتم ما دربنا جزاک اللہ جی جی اب بردر ریاض هل ضرب ایک منٹ بردر وسیم حسن بردر ریاض اور بردر وسیم زیدن کی جگہ یہ لگانا آپ نے زیدن یہ لگائیں هل ضرب زيدا ما ضرب زیدن هل ضربوا زيدا ما ضربوا زیدن هل ضربت زيدا ما ضربتو زیدن هل ضربتم زيدا ما ضربنا زیدن جزاک اللہ جی ٹھیک ہے جی ماننا اچھی بات نہیں ہے اس کا میننگ حل ضربا زیدن کیا اس نے مارا زید کو ما ضربا زیدن نہیں اس نے مارا زید کو ٹھیک ہے اب اس کو جو پچھلی سائڈ کو دیکھیں گے ذرا زیدن یہ کیا جی فائل ہے ٹھیک ہے یہاں پہ سسٹر مجھے ایک نظر آ رہی تھی سسٹر نزت اگر میں یہ زیدن کہوں تو پھر کیا ہوگا میننگ آپ کو پتا ہے سسٹر نزت یاسمین اگر بتانا پسند کریں گی یا کوئی اور جی سسٹر زید نے اس کو مارا کس نے زید نے اس کو مارا ٹھیک ہو گیا بالکل ٹھیک ہے کیا چلے زید نے اس کو مارا ٹھیک ہے اب میں آپ سے پوچھتا ہوں حل ضربا زیدن جواب میں کیا ہوگا کیا زید نے اس کو مارا جواب آنسر تھا دینا ما ضربا اچھا ہاں جی ما ضرب زیدن دن زیدن جب دن آ رہا ہے تو دن ہی ہوگا زیدن کیا زید نے اس کو مارا سے آ گیا اس میں تھا اس کا میننگز ہے کیا اس نے مارا زید کو تو اس میں آئے گا کیا زید نے اس کو مارا ٹھیک ہے
یہ برحال یہ ویسے مڈ کے بعد آئیں گے، ابھی آپ کنفیوز نہ ہو تو میں کہا یہ چلیں آپ کو تھوڑا بتا دیتا ہے۔ جی اب ذرا چیٹ باکس میں لکھنا ہے آپ نے۔ ٹھیک ہے جی، ترجمہ کیجئے ان لوگوں نے نہیں مارا۔ وما ضربو۔ آگے جی سمعا، سمعا اس نے سنا، ہم یہ پڑھ چکے ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ، سمعا اس نے سنا، سمع ان سب نے سنا، سمیتا آپ نے سنا، سمیتو میں نے سنا، سمیتم آپ سب نے سنا، سمینا ہم سب نے سنا، سمیعت اس عورت نے سنا۔ اب کنفیوز نہ کیجئے گا، سمیتا۔ جی شمیلہ عرفا، اچھا نیچے بھی نام تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم سامعہ السلام۔ اس نے سنا، سامعو اس نے ان سب نے سنا، سمعتا آپ نے سنا، سمعتو تو میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سمعت اس عورت نے سنا۔ جزاک اللہ۔ جی فراتیک، فراتیک اس کے بعد ربینہ بھی ریڈی رہے۔ جی سمیع اس نے سنا، سمیعو ان سب نے سنا، سمیتا آپ نے سنا، سمیتو میں نے سنا، سمیتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سمیعت اس عورت نے سنا۔ جزاک اللہ۔ جی سسٹر ربینہ۔ السلام علیکم۔ سامعہ اس نے سنا، سامعو ان سب نے سنا، سمیتو آپ نے سنا، سمیتو میں نے سنا، سمیتم آپ نے سنا، سمینا ہم سب نے سنا، سمیتا چلے کوئی بات نہیں، میں بتاتا ہوں۔ سمیتا آپ نے سنا، سمیعت سمیتو میں نے سنا، سمیعت اس عورت نے سنا۔ جزاک اللہ۔ جی یہاں پہ تھے بردر ہیں جی عثمان صابری، اور ہیں جی بردر آصف۔ بردر آصف جواب دیں گے، بردر آصف۔ هل سمع؟ نعم سمع، هل سمعوا؟ نعم سمعوا، هل سمعت؟ نعم سمعت، سمعت، هل سمعتم؟ نعم سمعنا۔ جزاک اللہ۔ جی مناہل خان، القرآن، یہ دیکھیں القرآن کو بنے گا القرآن، قرآن ٹھیک ہے، ال لگا ہوا ہے۔ میوٹ کر لیا کرے ذرا کائنڈلی، کس کے بچوں کی شور کی آواز آ رہی ہے؟ جی سسٹر تھی میں نے، مناہل خان اور شاندانہ، یہ ذرا سوال جواب کر لیں۔ شاندانہ، مناہل خان، شاندانہ انمیوٹ کریں۔ هل سمع القرآن؟ نعم سمع القرآن، هل سمع القرآن؟ نعم سمع القرآن، حال سمیت القرآن، نعم سمعت القرآن، حال سمیتم القرآن۔ نعم القرآن سمعت القرآن۔ چلیں جزاک اللہ۔ ذرا اس کو چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے لکھیں، سمیع اللہ۔ اب دیکھیں نا پھر یہ ہو آ رہا ہے، تو اس کا اللہ نے سن لیا۔ جی سمعنا کا میننگز بتا دیں، جو لوگ ریوائز نہیں کرتے تو یہاں پہ ضرور، یا جو نہیں لکھتے اس کو ایک دفعہ ضرور دیکھ لیا کریں، یہ سوال جواب بڑے زبردست ہوتے ہیں۔ سمعنا ہم نے سنا، حل سمیت القرآن جواب میں کیا ہوگا؟ سمیتا کا جواب ہمیشہ تو میں آتا ہے۔ نعم سمعت القرآن۔ حل سمیتم الاذان، وہاں پہ قرآن کی بات، یہاں پہ اذان کی بات آ رہی ہے۔ سمیتم تو سمینا۔ جی علیمہ، علیمہ اس نے جانا، علیمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علیمت اس عورت نے جانا۔ جی ذرا اس کو ریوائز کروا دیں گی طیبہ رحمان۔ جی بچے ذرا جلدی۔ علیمہ اس نے جانا، علیمو ان سب نے جانا، علمت
अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सबने जाना, अलिमना हम सबने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना। जज़ाकल्लाह। अलिमना हमने जाना, अलिमना। जी सिस्टर जी शुमाइला इरफान, शमीला जी। आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नुज़रत यास्मीन, सिर्फ अरबी करवा दें आप जल्दी से। सिस्टर नुज़रत यास्मीन। अलिमा, अलिमू, अलिमता, अलिमतु, अलिमतुम, अलिमना, अलिमत। जी। कद अलीमा, कद का मतलब होता है तहकीक, अलबत्ता। अलीमा उसने जाना, बिल्कुल ठीक लिखा है जी। चले अब दूसरा टेबल पे हम पढ़ते हैं। सिस्टर रुखसाना अपने आप को रेडी करें और चैट बॉक्स में रुक जाए। जी अमीला, वो था अलीमा, ये मीम और उसका थोड़ा सा लाम का चक्कर ए पेरा के पीछे। जब ये सवाल जवाब आएंगे इसमें आप गड़बड़ ना कीजिएगा। अमीला उसने अमल किया, अमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। जी सिस्टर रुखसाना। अमीला। अमिला उसने अमल किया, अमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमीलत उस औरत ने अमल किया। जी जज़ाकल्लाह। सिस्टर हैं जी मेरी मिसेस सरवत, सिस्टर सरवत। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया। जी सर मेरी आवाज आ रही है? हेलो जी जी आ रही, बड़े आवाज आ रही है? जी जी। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, आमिलत आपने अमल किया, आमिलतु अमिल तू मैंने अमल किया, अमल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। जी सिस्टर सही अमिलता, सर? अमिलता और अमिल अमिलतू, ठीक है। ओके। आपने अमल किया और मैंने अमल किया। जी ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। अब करवा दें जी सिस्टर हैं जी फर्रा अतीक। जी सर। अमीला उसने अमल किया, अमीलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर वसीम। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, आमिलत आमिलता मैं आपने अमल किया, आमिल तू मैंने अमल किया, आमिल तुम आप सब ने अमल किया, आमिल ना हम सब ने अमल किया, आमिलत उस औरत ने अमल किया। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर हैं जी आसिफ, मोहम्मद आसिफ। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिलतू मैंने अमल किया, अमिलतुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। जी ब्रदर मोहम्मद रियाज हुसैन, मैं क्या ब्रदर सारों से करवा लो। जी ब्रदर रियाज, ब्रदर रियाज। सिस्टर रुबीना। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, आमिलत आपने अमल किया, अमिल तो मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया। जी ब्रदर, ये आप दो से ज्वाइन हुए हैं, एक आपका हैंड रेज है। हाँ जी आप दो जगह से ज्वाइन किया हुआ है आपने। चले ठीक है, वो आपका एक हैंड रेज था, वहां से मैंने देखा, मैं कहा आवाज फिर किधर से आ रही। चले ठीक हो गया जी।
सिस्टर से भी एक से करवाता हूँ जी, कौन सी रह गई जी, एम ज़काउल्ला आप भी कर दें। आमिला उसने अमल किया, आमिलु उन सब ने अमल किया, आमिल तो आपने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तो मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया। जज़ाकल्लाह जी। ये सिस्टर रिमशा अतीक, आपने लोअर एंड क्यों किया है? आपको तो मैं ढूंढ रहा था। रिमशा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, करवा दे। आमिला आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिल ना आप सब हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। तो आप दो उससे हुई हैं। नहीं सर, मैं और मेरी मम्मा। जी जी, आई नो, अलग अलग आपने उससे ज्वाइन किया हुआ है। जी। अच्छा अच्छा, चले जज़ाकल्लाह। ये देखें जी, पूरा पूरा माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी होती है जब माँ भी है बेटी भी है, दोनों कर रहे हैं तो बड़ी खुशी होती है अल्हम्दुलिल्लाह। चले जज़ाकल्लाह। जरा चैट बॉक्स में जरा जल्दी से लिख लें, टाइम हमारा ओवर हो गया। वाह मीला, और उसने काम किया। अमिल ना, अब वाहिद बताना है। अमिल ना, अमिल तू, हल अमिला, नाम अमिला जी। नुक्ता तालीम, नुक्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअल्लम बनाकर भेजे गए। क्या हम ये नहीं चाहते कि हम उनके स्टूडेंट बने? कैसे? तो ये बेहतरीन हदीस है। इल्म कुरान का इल्म है, बेहतरीन इल्म कौन सा जी? कुरान का है। क्यों ना हम इल्म पे चलें? ये हदीस मुबारक है, अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत है कि वो कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना कि आपने फरमाया, जो शख्स इल्म की तलाश में निकलता है, अल्लाह उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं, और फरिश्ते इल्म हासिल करने के लिए अपने पर बिछा देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग कुरान पाक सीख रहे हैं, आप तालिब इल्म है, जिस भी उम्र में है तो आप इस वक्त तालिब इल्म है। तो हदीस के मुताबिक फरिश्ते आप लोगों के लिए अपने पर बिछा रहे हैं। कितनी खुशी की बात है, कितनी खुशी की बात है कि आप इल्म सीख रहे हैं और फरिश्ते आप लोगों के लिए पर बिछा रहे हैं। तो इस काम को खुशी में जो वो कर रहा हूं, तो इस कोर्स की किताब को रोजाना कम से कम 10 मिनट जरूर निकालें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुम में से बेहतरीन हुआ है जो कुरान को सीखे और दूसरों के सिखाए। आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह सीख रहे हैं। अल्लाह ताला आपको सीखने, मुझे सिखाने की तौफीक दे। इसलिए चौथा होमवर्क, इस कोर्स को, किताब को रोजाना कोशिश कीजिए 10 मिनट जरूर पढ़िए, और फिर ये दुआ करना कि अल्लाह हमें बेहतरीन लोगों में शामिल करते। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, 1 घंटे के अंदर हमने सबक नंबर 11 के खत्म होने पर 131 बेटा अल्फाज सो जाओ ना। सीख चुके हैं। कितने अल्फाज सीख चुके हैं हम लोग? 131 अल्फाज सीख चुके हैं। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। जो कुरान पाक के अंदर आने वाले 30,797 30,797 टाइम आए हुए। जरा काइंडली म्यूट रखा करें, बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाता है बंदा। तो 7 वर्क, 2 तिलावत के मुसहफ से, एक हाफिज़े से, कुरान पाक से देखकर पढ़ लीजिए, बुक्स को पढ़ लीजिए किसी ना किसी से, और जो कुछ पढ़ा है हमने इस कुरान पाक पर इम्प्लीमेंट करना है। आपने देखना है कि क्या हमने सीखा है, तो इसके अंदर कितना कार है, और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों को मिलाइए। तो आप मुंतखबशुदा लोग हैं, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया। इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए, और हमेशा दुआ कीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा। तो जो कुछ आपने सीखा है इसको दूसरों को सिखाइए, तो इसका इंशाल्लाह सबसे बड़ा फायदा आपको होगा। तो अल्लाह से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, इसको फैलाने और इस पर अमल करने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।